مسئلے کے لیے اور یہ جو بیمار پڑے ہیں اور جنہوں نے حضور کی رضا دھو کے لیے اپنا سب کچھ پیش کیا ہمارے ساتھ اور یہ آپ یقین کرے خدا کی قسم اتنی بڑی کامیابی اللہ نے تعلیم کو دی ہے کہ پوری دنیا میں فقط ناموں سے سہولت کی مسئلے کی طرف ہو رہا ہے.